बिस्मिल्लाहिर्रहमानुर्रहीम। दोस्तों, आज हम मदीने की मुकद्दस सरजमीन पर मौजूद हैं। वो लोग किस कदर खुशकिस्मत हैं जो हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े पर रोज़ाना हाज़िरी देते हैं। आप लोग देख सकते हो कि किस कदर रश है। मदीना की इस कदर बुलंदो बाला शान है। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स मदीना मनवरा की सख्तियों और मुसीबतों पर सब्र का दामन ना छोड़े, क़यामत के दिन मैं उस शख्स के हक में गवाही दूंगा या उसकी शफाअत करूंगा। सुबहान अल्लाह। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अहले मदीना के साथ बुराई का इरादा करे, अल्लाह तबारक व तआला उसे दोज़ख में इस तरह पगलाएगा जैसे नमक में पानी घुल जाता है। क़यामत के नज़दीक ईमान सिमट कर मदीने में इस तरह दाखिल होगा जिस तरह सांप अपने बिल में दाखिल होता है। दोस्तों, मदीने में फौत होने की शान भी निराली है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स तुम में से मदीने में मरने की ताकत रखता हो वो ऐसा करे, वो मदीने में मरे। जो मदीने में मरेगा मैं अल्लाह तबारक व तआला के सामने उसकी शहादत दूंगा। सुबहान अल्लाह। मदीने की क्या शान है। दोस्तों, कोई ज़माना था कि इसके गिर्द सिर्फ पहाड़ थे, जबकि दरमियान में एक छोटी सी बस्ती मौजूद थी। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का से हिजरत करके मदीने पहुंचे, इस जगह दुनिया की तीसरी अजीम मस्जिद तामीर की गई। जमीन का ये हिस्सा दो यतीम बच्चों का था जिनका नाम सहल और सहेल था। दोस्तों, ये दोनों बच्चे असद बिन ज़रारा की ज़ेरे कफालत थे। मस्जिद नबवी की तामीर से पहले ये जगह खजूरों को खुश्क करने के लिए इस्तेमाल होती थी। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन बच्चों से फरमाया, ज़मीन का ये हिस्सा हमें फ़रोख्त कर दो। वो बच्चे हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ करने लगे, या रसूल अल्लाह, ये ज़मीन हमारी तरफ से नजराने के तौर पर कबूल फरमाएं। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी पेशकश को कबूल न किया। बिलाखिर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कहने पर अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो ने 10,000 दिनार में ये ज़मीन खरीद ली। यकम जनवरी 622 ईस्वी में हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दस्ते मुबारक से इस मस्जिद की बुनियाद रखी। दोस्तों, आप लोग देख सकते हो आज इस जगह किस कदर लोग मौजूद हैं। हर तरफ रौनक ही रौनक और हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के परवाने हैं। रमज़ान का महीना है। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने वाले इस जगह पहुंच चुके हैं। इस साल उम्रा करने वालों की तादाद इस कदर ज़्यादा है कि होटलों में जगह कम पड़ चुकी है। कोई वक्त था ये मस्जिद इंतहाई सादा थी। इसकी तामीर में कच्ची ईंटें, खजूर की शाखें और तने इस्तेमाल किए गए। जब बारिश होती तो ज़मीन गीली होने की वजह से सहाबा इकराम के कपड़े और माथे मट्टी से भर जाते। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मस्जिद में 10 साल तक अपने सहाबा इकराम को नमाजें पढ़ाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस मस्जिद में नमाज अदा करने का सवाब 1000 नमाज के बराबर है। फिर ये कहा कि मेरी ये मस्जिद अंबिया इकराम की आखिरी मस्जिद है। सऊदी हुकूमत में पहली बार इस मस्जिद की तामीर शाह फहद के दौर में हुई। इस वक्त इस मस्जिद का कुल रकबा 98,500 मुरब्बा मीटर है। इस मस्जिद में 6,50,000 नमाजी नमाज अदा कर सकते हैं। दोस्तों, 2024 के रमज़ान में नमाज पढ़ने वालों की तादाद 15 लाख तक पहुंच चुकी है। दोस्तों, इस मस्जिद के 10 दरवाजे हैं जिनके नाम ये हैं, बाबे जबरील, बाबे निसा, बाबे बकी, बाबे इस्लाम, बाबे अबू बकर, बाबे रहमा, बाबे सऊद, बाबे उस्मान, बाबे मजीदी और बाबे उमर शामिल हैं। मस्जिद नबवी में दाखिल होने की दुआ ये है, ए अल्लाह, हमारे प्यारे आका नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आल पर दरूद भेज और बरकतें और सलामती नाज़िल फरमा। ए अल्लाह, मेरे गुनाहों को बख्श दे और मेरे लिए अपनी रहमत के दरवाजे खोल दे। ए अल्लाह, आज के दिन मुझे अपनी तरफ मतवज्जा होने वालों में
سب سے قریب بنا لے اور مجھے ان کی طرح نواز جنہوں نے تجھ سے دعا مانگی۔ دوستو، جو لوگ اس جگہ آئیں انہیں لازمی طور پر یہ دعا اپنے پاس رکھنی چاہیے۔ ماشاء اللہ، آپ لوگ دیکھ سکتے ہو کہ کتنی بڑی تعداد میں لوگ مسجد نبوی میں موجود ہیں۔ دوستو، رمضان کا مہینہ ہے جس کی انتہائی فضیلت ہے۔ جو آدمی اس مہینے میں ایک فرض ادا کرے اسے 70 فرضوں کے برابر ثواب ملتا ہے، جبکہ اس جگہ رمضان کے مہینے میں ایک فرض ادا کرنے والے کو 70,000 فرض کا ثواب ملتا ہے۔ اللہ اکبر! مسجد نبوی کی کیا شان ہے۔ جو لوگ اس جگہ آنا چاہتے ہیں وہ کمنٹ باکس میں لازمی طور پر السلام علیکم یا رسول اللہ ضرور لکھیں۔ اللہ تبارک و تعالی رمضان کے مہینے کی بدولت میرے دیکھنے والوں کو اس جگہ کی زیارت نصیب فرمائے، آمین۔ دوستو، جب کوئی بھی آدمی روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاتا ہے تو اس کی عجیب سی کیفیت ہو جاتی ہے، جسم کانپنے لگتا ہے۔ اس جگہ ایسا سکون اور ایسی خوشبو محسوس ہوتی ہے جس کو لفظوں میں بیان کرنا مشکل ہے۔ انسان 1400 سال پہلے کے زمانے میں جا کر یہ سوچتا ہے وہ کیا زمانہ ہوگا جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم منبر پر تشریف فرما ہوں گے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ آپ کو سن رہے ہوں گے، آپ صحابہ کو فرما رہے ہوں گے، تم لوگ اپنی آنکھوں سے کیسر و کسرا کو فتح ہوتے دیکھو گے۔ اس جگہ پہنچ کر انسان خود کو خوش قسمت سمجھتا ہے کہ آج میرے قدم اس جگہ پر لگے ہیں جہاں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم لگے۔ دوستو، جالیوں کے سامنے ہی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حفصہ کے ساتھ رہائش پذیر تھے۔ اس سرزمین کے لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصی دعائیں ہیں۔ مدینہ کی سرزمین پر جب بھی کوئی پھل پک کر تیار ہو جاتا، صحابہ اکرام اس پھل کو توڑ کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لاتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس پھل کو لے لیتے اور دعا فرماتے، اے اللہ ہمارے پھلوں میں برکت عطا فرما، ہمارے شہر میں برکت عطا فرما۔ اے اللہ، بے شک ابراہیم تیرے بندے، تیرے خلیل اور تیرے نبی تھے، بے شک انہوں نے مکہ کے لیے دعا کی جبکہ میں مدینے کے لیے دعا کرتا ہوں۔ دوستو، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینے میں تشریف لائے تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ بخار میں مبتلا ہو گئے۔ یہ ایسا بخار تھا جو اس میں مبتلا ہو جاتا اس کے بچنے کی امید کم ہوتی۔ اس طرح صحابہ اکرام کا مدینے سے بد دل ہونے کا بھی اندیشہ تھا۔ اس موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا فرمائی، اے اللہ ہمارے دلوں میں مدینے کی محبت پیدا فرما دے، جس طرح ہمارے دلوں میں مکہ کی محبت ہے یا اس سے بھی زیادہ کر دے۔ اس کی آب و ہوا کو جوفا کی طرف منتقل کر دے۔ جوفا ایک یہودی بستی تھی، یہاں یہودی بڑی تعداد میں رہائش پذیر تھے۔ اللہ تبارک و تعالی نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کو قبول فرما لیا، چنانچہ بخار کو ان لوگوں کی طرف منتقل کر دیا۔ مدینے کی ایک فضیلت یہ بھی ہے، مدینے میں فاسق فاجر اور حدود اللہ سے تجاوز کرنے والوں کے لیے کوئی جگہ نہیں۔ اس طرح کے لوگوں کا مدینے میں آ کر دل نہیں لگتا، لہٰذا وہ مدینے کو چھوڑ کر چلے جاتے ہیں۔ ایسا ہی ایک واقعہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں پیش آیا، جب ایک بدو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت کے لیے آیا تو اس کو بخار ہو گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بدو کو کہا، اے میرے صحابی بیعت کو توڑ دو۔ اس آدمی نے انکار کر دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر کہا، اے دوست بیعت کو توڑ دو۔ پھر اس نے انکار کر دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر یہی جملہ دہرایا، پھر اس نے انکار کر دیا۔ اس کے بعد وہ بدو مدینے سے چلا گیا۔ اس موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مدینے کی مثال اس بھٹی کی طرح ہے، جس طرح بھٹی میں لوہا رکھا جائے تو میل کچیل دور ہو جاتی ہے، اسی طرح مدینے میں بدکار، فاسق فاجر، کافر، منافق لوگوں کی کوئی جگہ نہیں ہے۔ مدینے میں صالح، متقی، پرہیزگار لوگ ہی رہ سکتے ہیں۔
ایسے لوگ مدینے سے محبت کرتے ہیں، مدینہ ان سے محبت کرتا ہے۔ مدینے کی یہ بھی شان ہے کہ مدینے کے اندر دجال داخل نہیں ہو سکتا، کیونکہ مدینے کے ہر راستے پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتے پہرا دے رہے ہوں گے۔ جب کہ وہ مدینے کے قریب پہاڑ پر اترے گا تو مدینہ 3 مرتبہ لرزے گا۔ فاسق فاجر مدینے سے بھاگ کر دجال کے پاس چلے جائیں گے۔ جس آدمی کا مدینے میں انتقال ہوگا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں اس کی سفارش پکی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ تمام میرے دیکھنے والوں کو مدینہ کی سرزمین پر موت نصیب فرمائے۔ تمام آرزو کرنے والے لوگ کمنٹ باکس میں آمین ضرور لکھ دیجئے گا۔ شکریہ۔